اس کائنات کا ایک خالق ہے جس کا نام اللہ ہے مالک ہے جس کا نام اللہ ہے اس کا ایک حکمران ہے جس کا نام اللہ ہے ایک حاکم ہے جس کا نام اللہ ہے ایک شہنشاہ ہے جس کا نام اللہ ہے ایک زبردست طاقت ہے جس کا نام اللہ ہے مشرق پر بھی اللہ ہے اور مغرب پر بھی اللہ ہے اور شمال جنوب پر بھی اللہ ہے اور آسمانوں پر بھی اللہ ہے اور دھرتی پر بھی اللہ ہے اللہ کی قسم میرا ہاتھ کا یوں حرکت کرنے پر بھی میرے اللہ کا قبضہ ہے میری زبان کے بول پر میرے اللہ کا قبضہ ہے میرے یہاں بیٹھنے پر میرے اللہ کا قبضہ ہے تمہارے کھچ کے آنے پر اللہ کا قبضہ ہے آسمان کی چھت میرے اللہ کے قبضے میں ہے زمین کا فرش میرے اللہ کے قبضے میں ہے ہواؤں کے جھونکے میرے اللہ کے قبضے میں ہے سردی کا موسم میرے اللہ کا ارادہ ہے گرمی کی تپش میرے اللہ کا ارادہ ہے بادلوں سے پانی کا گرنا میرے اللہ کا ارادہ ہے برف کا گرنا میرے اللہ کی بادشاہی ہے اور طوفانوں کا آنا بجلیوں کا چمکنا بادلوں کی گرج موسموں کا تبدیل ہونا درختوں کے پھل پھلوں کے ذائقے ذائقوں میں خوشبو پھلوں میں مٹھاس پھلوں کے اوپر کور چھلکے ان کے رنگ ان کے ذائقے اور تھنوں کے اندر دودھ اور ہرن کے نافے میں مشک اور سانپ کے منہ میں زہر اور مکھی کے منہ میں شہد یہ سب میرے اللہ کا ارادہ ہے